کراچی اور کراچی سے راولپنڈی اور مختلف شہروں کے اندر یہ محافل کا سلسلہ فجزاهم اللہ احسن الجزا، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے دام درم سخن ان محافل کے قیام میں کوشش کی۔ مختصراً یہ چھوڑا سا اس کا ترجمہ ہے، اور اب میں درخواست کروں گا حضور فضیلت شیخ ان یتلو علینا من آیاتنا۔
حديث.
فإن الله
Yeah.
Oh.
Oh,